बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इदरीस खान और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मैं आपके साथ बात करने वाला हूं किसी खबर के ऊपर नहीं, किसी जो है अपना न्यूज़ के ऊपर नहीं, किसी स्टोरी के ऊपर नहीं, बल्कि मैं आज आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं कि आवाम के दरमियान न्यूट्रल्स के साथ क्या मोहब्बत है, उनके साथ वो किस तरह की मोहब्बत आजकल कर रहे हैं। वो मैं आंखों देखा हाल आपके साथ शेयर करूंगा। जो मैंने इमरान खान की कॉल के ऊपर जो एहतजाजी मार्च था लाहौर के अंदर लिबर्टी मार्केट में, जब मैं वहाँ पर गया, जब मैंने वहाँ पर लोगों से बातचीत की, मुख्तलिफ लोगों के इंटरव्यूज़ किए और वहाँ पर बूढ़ी ख़वातीन, बच्चे, बूढ़े, माएँ, बहनें, उनके क्या तासुरात थे, वो इमरान खान को निकालने के बाद क्या सोच रहे थे, उनके अपना आरा क्या थी, वो कितने गम और गुस्से में थे, वो सारी चीज़ें मैं आपके साथ रखूँगा। और फिर मैं आपको बताऊँगा कि न्यूट्रल्स को भी सोचना चाहिए कि आवाम के दरमियान जो उनकी ये मोहब्बत बढ़ती जा रही है, जो एक अपना बहुत ज़्यादा उसमें तेज़ी आ रही है, तो उसके ऊपर उनको सोचना होगा और इसको दुरुस्त करना होगा। उनसे कुछ गलतियां हो गई हैं, अब वक्त आ गया है कि वो अपनी इन गलतियों को ठीक करें और मामलात को सेटल करें। अब मैं आपको बताता हूं कि जब मैं वहां पर गया, मैंने लोगों से बात की कि जी आप इमरान खान को जो निकाला गया है वो ठीक था या फिर नहीं। उन्होंने कहा कि जी बिल्कुल ठीक नहीं था। एक वज़ीर आज़म, मुंतखब वज़ीर आज़म को जिस तरह से निकाला गया, जिस तरह से उनको सीट से उतारा गया, तो उसके बाद हम लोगों की, आम लोगों की क्या वक़्त है, क्या औकात है, ये बात दुरुस्त थी। फिर मैंने पूछा कि जी आप क्या समझते हैं। उन्होंने जो अल्फाज कहे, जो उन्होंने कहे, वो तो मैं बिल्कुल जो है वो बोल भी नहीं सकता। मेरे अंदर इतनी सकत भी नहीं है, ना ही मेरे अंदर कोई उस तरह है कि मैं वो अल्फाज अब ऑनलाइन जो है अपना आपके साथ शेयर करूं। मगर आप बखुद जानते होंगे, बखूबी जानते होंगे कि लोगों के दरमियान इस वक्त न्यूट्रल्स के हवाले से जो आरा है, जो मोहब्बत है, वो जो है बहुत बड़ी भयानक है, खौफनाक है। और वो मोहब्बत जो है बड़ी ये मुल्क के लिए अच्छी नहीं है और ख़ास करके उस इदारे के लिए अच्छी नहीं है। लोगों का प्यार फ़ौज के साथ तो है, मगर चंद लोग जो न्यूट्रल्स हैं, जिस हवाले से इमरान खान ने बयान दिया, या इमरान खान साहब और जो लोग समझते हैं वो आपने बैनर भी कुछ देखे होंगे जो उस एहतजाज के दौरान लाहौर के अंदर, इस्लामाबाद, कराची, फैसलाबाद, गुजरांवाला, बल्कि मुल्क के हर कोने कोने में जो है वो एहतजाज हुए। उसके अंदर जो बैनर्स आपने देखे, जो प्ले कार्ड्स आपने देखे और उसके ऊपर जो कुछ लिखा हुआ था वो भी आपके सामने। फिर 2 दिन से जो पाकिस्तान में एक ट्विटर के ऊपर एक हैशटैग ट्रेंड कर रहा है, वो भी आपके सामने। उससे भी आपको पता चलता है कि लोग इस वक्त शदीद गुस्से में हैं कि उनके महबूब लीडर को, उनके हर दिल अजीज़ जो है वज़ीर आज़म को जिस तरह से निकाला गया, तमाम चीज़ें ठीक थी, मईशत ठीक जा रही थी, मुल्क भी ठीक जा रहा था। तो मसला क्या था? मसला वो था कि जो खुर्रम दस्तगीर साहब ने बताया कि जी अगर इमरान खान साहब रहते तो अगले 10 साल था तो इमरान साहब के होते। इमरान साहब ने इतने मामला ठीक कर लिए थे, मुल्की मईशत को वो ठीक करने जा रहे थे, उन्होंने ठीक कर दी थी। उन्होंने एक रुख जो है अपना मुल्की अपना उसका तरक्की का वो सेटल कर लिया था। उसके साथ साथ उनके जो मंसूबे थे वो 5 साल, 10 साल, 15 साल की जो है एक लंबे अरसे के लिए थे, और वो अगर मुकम्मल हो जाते तो हम तो ख़तरे में हो जाते। फिर उन्होंने कहा कि जी अगर 100 जज लग जाते नैब में, एहतसाब अदालत में, तो हमारी तो सारी क़यादत जेल में होती, तो फिर इलेक्शन कौन लड़ता, फिर आगे तो हमारे लिए मामलात ख़राब हो जाते। तो इसके ऊपर जो है अपना औरिया मकबूल जान साहब ने एक निजी प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए कहा कि जी अब न्यूट्रल्स की जो लड़ाई है वो बलोचों के साथ नहीं है, कि वो जो जनाब पहाड़ में छुपे हुए थे, ना सोशल मीडिया की सहूलत थी, ना उस तरह के कोई वो वसाइल थे, तो वो उनके साथ था। फिर जनाब वज़ीरिस्तान में मौलवियों से लड़ाई नहीं थी, जो है उनके साथ मस्जिद के पेश मामूम के साथ, उनके साथ भी नहीं थी। दूसरी बात उन्होंने की कि जी अब उनकी लड़ाई जो है, फिर उन्होंने कहा कि जी इनकी लड़ाई उन लोगों से भी नहीं है जो सियासतदान थे, जो इनके खुद के पाले हुए थे, जिन्होंने इनको बढ़ा करके एक ओहदे दिए, हुकूमतें दी, फिर उनको निकाल दिया, फिर वो दूसरे गेट से आ गए। मगर इस वक्त जो उनकी लड़ाई है वो लड़ाई है पढ़े लिखे लोगों के साथ, बाशऊर आवाम के साथ, एलीट क्लास के साथ उनकी लड़ाई। और एलीट क्लास मानने को तैयार नहीं है, वो खरी खरी सुना रहे हैं इस वक्त।
انہوں نے کہا کہ میں جہاں بھی جاتا ہوں لوگ مجھ سے سوال کرتے ہیں کہ جی عمران خان کو واپس آنے دیا جائے گا؟ کیا عمران خان کو دوبارہ وزیر اعظم بنانے کا موقع ملے گا؟ کیا ان کو یہ لوگ واپس آنے دیں گے؟ تو اس پہ عوریہ مقبول جان صاحب نے کہا کہ جی میں نے ان سے پوچھا کہ کون لوگ نہیں آنے دیں گے؟ تو انہوں نے کہا کہ جی آپ کو پتہ ہے، آپ کو سب پتہ ہے کہ کون کون لوگ، ان کا نیوٹرلز کی طرف اشارہ تھا کہ وہ آنے نہیں دیں گے۔ کچھ لوگوں نے نام لیے، کچھ لوگوں نے نیوٹرلز کہا۔ تو یہ ہیں اب حالات کہ جب ایک وقت تھا جب آپ اس ادارے یا خاص لوگوں کے اوپر آپ بات نہیں کرتے تھے، بات کرتے ہوئے ڈرتے تھے، مگر آپ نے ایک ویڈیو مری کی دیکھی ہوگی اسلام آباد کی، جس کے اندر ایک خاتون جو ہے جس طرح سے ایک روڈ بلاک کیا ہوا ہے، جس طرح سے وہ بات کر رہی ہے، جس طرح سے وہ ایک سوالات اٹھا رہی ہے، جس طرح سے ان کے اندر ایک ڈر خوف ختم ہو گیا ہے، تو یہ بڑا نقصان دہ ہے پاکستان کے لیے بھی، کیونکہ افواج پاکستان ملک کی ضامن ہے، ملک کی سیکیورٹی کی ضامن ہے۔ پہلی اور آخری حد وہی ہے، آخری بارڈر وہی ہے پاکستان کی ضمانت کا۔ پاکستان کی ضمانت فوج کی وجہ سے ہے۔ ہم آج جو نیند سوتے ہیں، سکون کی نیند سوتے ہیں، وہ افواج پاکستان کی بدولت ہے، مگر یہاں پر پورے ادارے کی بات نہیں ہو رہی، بلکہ چند لوگوں کی بات ہو رہی ہے، چند نیوٹرلز کی بات ہو رہی ہے کہ ان کو اب سمجھنا ہوگا، ان کو اب فیصلے کرنے ہوں گے۔ اب ان سے غلطی ہو گئی ہے کہ جی انہوں نے ایک امپورٹڈ حکومت کو بنا دیا، چوروں کو بٹھا دیا۔ اس کے اوپر انور بیگ صاحب کہتے ہیں کہ جی ہم کوئی گدھے ہیں، ہم کوئی پاگل ہیں کہ آپ نے ہمارے اوپر جو ہے رجسٹرڈ چوروں کو بٹھا دیا۔ لوگ ماننے کو تیار نہیں ہیں۔ اب لوگ کیسے مانیں کہ پہلے آپ کہتے رہے خود کہ یہ چور ہیں، ڈاکو ہیں، یہ ہیں، وہ ہیں۔ یہی وہ لوگ تھے جو آپ کو جلسوں کے اندر گالیاں دیتے تھے، آپ کے آرمی چیف کو برا بھلا کہتے تھے، آپ کے ڈی جی ISI کو برا بھلا کہتے تھے، آپ کو خلائی مخلوق کہتے تھے، پتہ نہیں کیا کیا آپ کو وہ کہتے تھے، مگر آج اب آپ نے انہی کو بٹھا دیا۔ تو یہ بڑا جو ہے الارمنگ صورتحال ہے کہ اب دیکھنا ہوگا کہ یہ صورتحال کہاں جاتی ہے۔ پھر آج عمران خان صاحب نے میرے ٹوٹل کے اندر جس طرح کی گفتگو کی، وہ بڑی انہوں نے آج بالکل ہلا کے رکھ دیا سب کو۔ اس کے ساتھ ساتھ ارشد شریف کی گفتگو تھی، اور اس کے ساتھ فواد چودھری صاحب نے بھی جو ہے اپنا وہ انہوں نے بھی رعایت نہیں دی۔ اس کے ساتھ ساتھ شوکت ترین صاحب کی گفتگو تھی۔ تو یہ اب سمجھنے اور سوچنے والی باتیں ہیں کہ اس ملک کو آخر کس طرف آپ نے لے کر جانا ہے۔ عوام کے ساتھ جو آپ کی ایک محبت ہے، جو رشتہ ہے، اس کو برقرار رکھیں خدا را، اس کو جو ہے اسی طرح چلنے دیں۔ آپ سے غلطی ہو گئی ہے، آپ اپنی غلطی درست کر لیں۔ عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی آپ تحقیقات نہ کروائیں، آپ کچھ بھی نہ کروائیں، آپ اس حکومت کو ختم کریں، ایک فیئر الیکشن کروائیں، صاف شفاف الیکشن ہو۔ اگر عوام اس نون لیگ کو لے کر آئے گی تو لے کر آ جائے، مگر الیکشن تو فیئر ہونے چاہیے، صاف شفاف ہونے چاہیے، عوام کی مرضی شامل ہو، نہ کہ چند لوگوں کی مرضی شامل ہو جو اپنا الیکشن کو تبدیل کرواتے ہیں، جو دھاندلی کرواتے ہیں، جو لوگ دیتے ہیں، 20-25 لوگ دے دیتے ہیں، جیسے عمران خان صاحب کو دے دیے، اپنی مرضی کے مطابق وہ ساری حکومت چلائی، مرضی جیسے ہی اپنا مطلب ختم ہوا تو اس کو گرا دیا۔ تو اب یہ ختم ہونا چاہیے، یہ مذاق اب پاکستان کے ساتھ نہیں چلے گا، پاکستانی عوام کے ساتھ نہیں چلے گا۔ یہاں کی عوام باشعور ہے۔ یہ ساری صورتحال تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی کہ لوگوں میں اس وقت بہت زیادہ غصہ ہے، لوگوں میں اس وقت بہت زیادہ سوالات ہیں۔ ایک میں نے خاتون سے بات کی جس کا میں آپ کے ساتھ انٹرویو بھی انشاءاللہ جو ہے اپنے یوٹیوب چینل پہ شیئر کروں گا۔ وہ رو رہی تھی، وہ آبدیدہ تھی، وہ بہت زیادہ دل برداشتہ تھی، وہ اس کی ایج 55 سال تھی۔ وہ خاتون کہتی ہے رات کو مجھے نیند نہیں آتی کہ کہیں عمران خان صاحب کو یہ مار نہ دیں، کہیں عمران خان صاحب کو جو ہے کچھ ہو نہ جائے۔ کہتی میں رات کو اٹھ کے موبائل چیک کرتی ہوں کہ جی میں دیکھوں تو صحیح عمران خان صاحب کو کچھ ہو تو نہیں گیا۔ اور ان کی گفتگو سن کے جو ہے نا ایک بڑا ایک دل برداشتہ تھی، وہ رو رہی تھی۔ یہ ہے وہ محبت ایک لیڈر کے لیے۔ باقی بھی لوگ تھے، میں آپ کو بتاؤں گا کہ ایک 70-80 سال کی خاتون جو ہے ویل چیئر کے اوپر وہ آئی ہوئی تھی، ان کی ٹانگیں دونوں کام نہیں کرتی تھی مگر وہ وہاں پہ پہنچی ہوئی تھی۔ یہ تھی ایک لیڈر کی محبت۔ اس طرح کی بے شمار میں نے مثالیں دیکھی، لوگوں سے بات چیت کی، اس کے اندر یہی پتہ چل رہا تھا کہ لوگوں میں ایک شدید غم و غصہ ہے۔ ایک تو مہنگائی بڑھ گئی ہے، دوسری بات یہ کہ جس طرح سے عمران خان صاحب کو نکالا گیا، اس کے اوپر لوگوں کے اندر سوالات ہیں، ان سوالات کے جوابات دینے ہوں گے اور اس کو سیٹل کرنا ہوگا۔ تو اب دیکھنا ہوگا کہ یہ معاملات کس طرف جاتے ہیں۔
یہ کیا رخ اختیار کرتے ہیں. اگلے 20 ضمنی الیکشن ہونے والے ہیں تو اس میں ہمیں پتہ چلے گا کہ کس کی جیت ہوتی ہے, کس کی ہار ہوتی ہے, اس کے اندر کس طرح سے اسکور سیٹل کیا جاتا ہے. تو اب اس حوالے سے جو بھی مزید اپڈیٹ ہوگی, مزید خبریں ہوں گی, میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.